الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا سلسلہ چل رہا ہے. آج جس نام کو ذکر کریں گے وہ ہے السمیع اور البصیر. یہ اللہ تعالیٰ کے دو عظیم نام ہیں اور قرآن مجید میں ان کا بے شمار ذکر آیا. السمیع البصیر قرآن میں بے شمار مقامات پر موجود ہیں, الگ الگ بھی موجود ہیں اور دونوں ایک ساتھ بھی موجود ہیں. السمیع البصیر, السمیع کا معنی ہوتا ہے خوب سننے والا, البصیر کا معنی ہے خوب دیکھنے والا. السمیع کے اندر جو اللہ تعالیٰ کی صفت پائی جاتی ہے وہ صفت ہے سمع یا سماعت, سننے کی صفت. اللہ تعالیٰ سننے کی صفت سے متصف ہے. اور البصیر میں اللہ تعالیٰ کی صفت بصر یا دیکھنے کی صفت موجود ہے. اور یہ دونوں صفات ایک معبود کی لازمی صفات ہیں. صفت سمع اور صفت بصر یہ ایک معبود میں لازمی صفات میں شمار ہوتی ہیں. ایک معبود کی جو لازمی صفات ہیں وہ بہت ساری ہیں, ان میں سے یہ دونوں صفت بھی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو معبودان باطلہ ہیں, یعنی جن جو لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتے ہیں چاہے وہ بت ہوں یا کوئی اور چیز ہو, ان کا رد کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا ہے. ان الذین ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم, کہ اگر تم ان کو پکارو گے تو یہ تمہاری پکار کو نہیں سنیں گے. ولو سمعوا اور اگر سن بھی لیں, ما استجابوا لکم تو اس کو قبول نہیں کر سکتے, اس کو پورا نہیں کر سکتے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنے والد سے جو مکالمہ ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو سمجھایا کہ آپ بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہیں, تو قرآن مجید میں اس طرح ذکر ہے کہ یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا, کہ اے ابا جان لم تعبد ما لا یسمع, کہ آپ ایسوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو سنتے نہیں ہیں. ولا یبصر اور نہ دیکھتے ہیں, ولا یغنی عنک شیئا اور آپ کو کوئی فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتے. تو ابراہیم علیہ السلام نے ان صفات کا ذکر کر کے یہ سمجھایا کہ جس کی عبادت ہونی چاہیے اس کے اندر تو یہ لازمی صفت ہے کہ وہ سننے والا ہونا چاہیے, وہ دیکھنے والا ہونا چاہیے. جو نہیں سنتا, جو نہیں دیکھتا, وہ عبادت کا مستحق کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دو عظیم صفت ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفت سمع جو ہے, یہ اس کا اندازہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی سماعت جو ہے کتنی وسیع ہے, انسان اس کا اندازہ اس سے کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو, ہر آواز کو سن رہا ہے, ہر وقت سن رہا ہے. اس کائنات میں پائی جانے والی جتنی بھی مخلوقات ہیں, چاہے وہ انسان ہوں, چاہے وہ جن ہوں, چاہے وہ جانور ہوں, جو جو اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں یا آپس میں کوئی باتیں کر رہے ہیں, ان سب کی بیک وقت آواز کو اللہ تعالیٰ سن رہا ہے. ہر شخص اپنی زبان بولتا ہے, اپنی فریاد کرتا ہے, اور جو اس کے دل میں آتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے, یا جو کچھ وہ آپس میں باتیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی آواز کو بیک وقت سن رہا ہے.
تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, صفت کے کامل ہونے کی دلیل ہے. انسان جو ہے, انسان کے اندر بھی سماعت موجود ہے, انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے سمیع کہا ہے, لیکن انسان کی سماعت محدود ہے. انسان بیک وقت دو لوگوں کی بات ایک ساتھ نہیں سن سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ کروڑوں اربوں مخلوقات ہیں, ان سب کی آواز کو سن رہا ہے اور ان کی فریاد کو پورا بھی کر رہا ہے. سیدنا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ خولہ بنت ثعلبہ جو صحابیہ ہیں, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا مسئلہ ذکر کیا کہ میرے شوہر نے مجھے مجھ سے زہار کیا. سورہ مجادلہ کے شروع میں یہ بات ذکر ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کر رہی تھی, تو میں اسی کمرے میں موجود تھی, کمرے کے کونے پہ میں بھی موجود تھی. تو کچھ باتیں مجھے سمجھ میں آ رہی تھیں اور کچھ باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھیں کہ کیا کہہ رہی ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی, قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير. یقیناً اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات کو سن لیا جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی اور اللہ تعالیٰ سے اپنا شکوہ بیان کر رہی تھی. واللہ يسمع تحاوركما, اللہ تعالیٰ تم دونوں کی گفتگو کو سن رہا. ان اللہ سمیع بصیر, بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. ایک موقع پر صحابہ کسی سفر سے واپسی آ رہے تھے, تو جب کسی بلند مقام پر چڑھتے تو اللہ اکبر کہتے, لیکن وہ اللہ اکبر بہت زیادہ اونچی آواز میں کہہ رہے تھے. اللہ اکبر بہت بلند آواز سے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اربعوا علی انفسکم, کہ تم اپنے آپ پر رحم کرو, یعنی اتنی بلند آواز میں ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انکم لا تدعون اصم ولا غائبا, کہ تم جس کو پکار رہے ہو وہ بہرا نہیں ہے نہ وہ غائب ہے. انکم تدعون سمیعا قریبا مجیبا, کہ تم جس کو پکار رہے ہو وہ تو سننے والا ہے, وہ تو تمہاری دعا کو سن رہا ہے, تمہاری دعا کا جواب دے رہا ہے اور تم سے قریب ہے. تو یہ صفت ہے سمع اور بصر, یہ دونوں عظیم اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں. صفت بصر کو اگر ہم دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اس کائنات میں, چاہے وہ چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو, چاہے وہ زمین کی تہوں کے اندر ہو چاہے وہ آسمانوں میں ہو, اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, سواء منکم من اسر القول ومن جہر بھی ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار, کہ اللہ تعالیٰ کی صفت سما اتنی عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ پر یہ بات برابر ہے. سواء منکم من اسر القول, کہ تم میں سے کوئی شخص چھپ کر کوئی بات کہے, ہلکی آواز میں کوئی بات کہے, ومن جہر بھی یا اس کو بلند آواز سے کہے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک دونوں برابر ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ دونوں کو سن رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس سننے میں کوئی فرق نہیں ہے کہ اگر ہلکی آواز میں کہیں گے تو اللہ کو سنائی نہیں دے گا یا بلند آواز میں کہیں گے تو اللہ کو سنائی دے گا, ایسا نہیں ہے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر بھی ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنهار, اور جو شخص تم میں رات کو چھپ کر کوئی کام کر رہا ہے یا دن دہاڑے کوئی کام کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک دونوں برابر ہے. تو اللہ تعالیٰ کی صفت سما اور بصر جو ہے نہایت عظیم صفت ہے. اب اس صفت کا ہم پر کیا اثر ہے اور اس صفت کا کیا تقاضا ہے؟ اس چیز کو ذکر کرنے سے پہلے جو ایک اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک بندے کا اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہے وہ مختلف, اس کی مختلف نوعیت ہے. انسان کا خالق سے مختلف نوعیت کے تعلقات ہیں. ایک تعلق ہے محبت کا, اللہ تعالیٰ سے محبت کا تعلق, یعنی بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے. ایک تعلق ہے تعظیم کا اور ایک تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنے کا, اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے کا, اللہ تعالیٰ پر بھروسے کا تعلق, تعظیم کا تعلق اور اس طرح کے بے شمار
بندے کے اللہ تعالیٰ سے تعلقات. اسی طرح ایک خوف کا تعلق ہے کہ بندے کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک خوف کا تعلق ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے. اسی طرح ایک تعلق ہے امید کا کہ بندہ اپنے رب کے ساتھ امید رکھتا ہے. یہ مختلف تعلقات ہیں. اللہ تعالیٰ کے جو اسماء حسنہ ہیں ان کو ذکر کرنے سے یا ان پر غور کرنے سے یہ تعلقات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے اور بندے کے درمیان جو تعلقات ہیں یہ مضبوط ہوتا ہے. ہر نام کے ساتھ ایک الگ تعلق جڑا ہوا ہے. جب ہم پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم تو انسان کا رب کے ساتھ جو تعلق مضبوط ہوتا ہے وہ محبت کا تعلق مضبوط ہوتا ہے کہ ایک ایسی ذات جو مجھ پر اتنی رحمتیں کر رہی ہے تو کیوں نہ اس سے محبت کی جائے. تو اسی طرح یہ جو صفت ہے صفت سمع اور بصر اس کے ساتھ کون سا تعلق جڑا ہوا ہے؟ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے خوف کا تعلق بھی جڑا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ سے امید کا تعلق بھی جڑا ہوا ہے. کہ یہ ان دونوں صفات پر غور کرنے سے انسان کا اللہ تعالیٰ سے خوف جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. کہ انسان کو جب یہ معلوم ہو کہ میری ہر بات اللہ تعالیٰ سن رہا ہے تو انسان جب بات کرے گا تو احتیاط سے بات کرے گا, وہ بات کرے گا جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا. اور ہر وہ کام یا ہر وہ گناہ جو انسان زبان کے ذریعے کرتا ہے, غیبت ہے, چغلی ہے, عیب جوئی ہے اور اس طرح کے دیگر گناہ جو انسان زبان کے ذریعے سے کرتا ہے, ان گناہوں سے بچنے میں یہ صفت مددگار ہے. کہ جب انسان کو یہ بات معلوم ہوگی کہ میری ہر بات کو اللہ تعالیٰ سن رہا ہے, چاہے میں چھپ کر کروں یا علی الاعلان کروں, اللہ تعالیٰ دونوں کو سن رہا ہے, تو انسان کا جو خوف کا تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ مضبوط ہوتا ہے. اسی طرح جب انسان یہ بات جان لے کہ اللہ تعالیٰ بصیر ہے, اللہ تعالیٰ ہر وقت دیکھ رہا ہے, ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, تو انسان گناہ کرنے سے ڈرے گا. انسان جو ہے وہ گناہ کرنے سے ڈرے گا, یہ سوچے گا کہ اگرچہ میں لوگوں کی آنکھوں سے بچ جاؤں گا لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھے دیکھ رہا ہے. تو اس سے خوف کا جو تعلق ہے بندے کا وہ مضبوط ہوتا ہے. اور امید کا تعلق وہ کس طرح مضبوط ہوتا ہے کہ بہت سی دفعہ انسان پر ایسے حالات آتے ہیں, ایسی کنڈیشنز آتی ہیں کہ جن میں انسان بہت مشکلات کا شکار ہوتا ہے اور انسان اپنی حالت کسی سے ذکر بھی نہیں کر پا رہا ہوتا کہ میں کس کرب سے گزر رہا ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ اس کی فریاد کو سن رہا ہے. اس بات کا یقین رکھے کہ میں جب اللہ کو پکاروں گا تو اللہ تعالیٰ میری فریاد کو سنے گا اور اللہ تعالیٰ میری حالت کو بھی دیکھ رہا ہے. میں لوگ میری حالت کو نہیں دیکھ رہے, میں کس کن حالات سے گزر رہا ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ تو بصیر ہے, اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے کہ میں کن حالات سے گزر رہا ہوں. تو اس سے انسان کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو امید ہے وہ مضبوط ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا انسان زیادہ سے زیادہ کرتا ہے اور اپنی فریاد اللہ کے آگے رکھتا ہے. اور تیسرا جو ایک اہم تقاضا ہے اس صفت کا, وہ ایک عقیدے کے ساتھ بھی تعلق رکھتی ہے چیز, وہ یہ کہ جب انسان کو یہ بات معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے, خوب سننے والا ہے, تو اللہ تعالیٰ کو براہ راست پکارے ہوا. جب اللہ تعالیٰ ہر بات کو سن رہا ہے, ہر بندے کی سن رہا ہے, تو کیوں انسان اللہ تعالیٰ کو پکارنے میں کسی اور کا واسطہ ڈالے؟ تو انسان براہ راست اللہ تعالیٰ کو پکارے. دنیا کے جو بادشاہ ہیں وہ ان کے بارے میں جو مثال دی جاتی ہے کہ ان بادشاہوں تک رسائی کے لیے ان کے وزیر کی ضرورت پڑتی ہے, وہ ان کے وزیر کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کیونکہ بادشاہ ہر کسی کی بات سن نہیں سکتا, اس کے اندر کامل صفات نہیں ہے, اسی لیے تو اس کو وزراء کی اور دیگر معاونین کی ضرورت پڑتی ہے تاکہ لوگوں کی حاجات اس تک پہنچ سکیں. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے مستغنی ہے, اللہ تعالیٰ کو کسی کی حاجت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہر بندے کی بات سن رہا ہے, تو انسان اللہ تعالیٰ کو پکارنے میں کسی کا واسطہ استعمال نہ کرے, اللہ تعالیٰ کو براہ راست پکارے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفت سما کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. اور چوتھی اور آخری چیز کہ ان دو ناموں کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے میں استعمال کرے. قرآن مجید میں بے شمار دعائیں اور احادیث میں بے شمار دعائیں ایسی ہیں جن کے اندر اس نام کو بطور خاص ذکر کیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں یہ بات ذکر ہے
ان ربی لسمیع الدعاء, کہ میرا رب جو ہے وہ دعا کو سننے والا ہے. اور یہاں پر ایک بات ذہن میں رہے کہ صفت سمع جو ہے اللہ تعالیٰ کی, اس میں دو چیزیں داخل ہیں دونوں. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو سن رہا ہے, ہر آواز کو سن رہا ہے, اور دوسری چیز وہ ہے دعا کا قبول کرنا. سمع کے اندر دعا کا قبول کرنا بھی داخل ہے. جب سمیع کا لفظ دعا کے ساتھ بولا جاتا ہے تو اس سے مراد صرف سننا نہیں ہوتا, کہ یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ صرف سب کی دعا سن رہا ہے, اس سے مراد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر رہا ہے, یہ مطلب ہوتا ہے. تو سمع کے اندر یہ دونوں چیزیں مراد ہیں, ان ربی لسمیع الدعاء. اور بے شمار حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قرآن میں موجود ہے, ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. کہ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کے پاس پھل دیکھے, بے موسم پھل دیکھے, تو انہوں نے اس موقع پر اللہ تعالیٰ سے دعا کی, قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ, کہ اے میرے رب مجھے ایک پاکیزہ اولاد عطا کر. انک سمیع الدعاء, بے شک تو ہی دعاؤں کو سننے والا اور قبول کرنے والا. تو یہ جو اسماء ہیں سمیع اور بصیر جو ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کے لیے انسان استعمال کرے کہ اے اللہ تو دعاؤں کو سننے والا ہے, تو میرے حالات کو جانتا ہے, تو میری یہ فریاد یا میری یہ مشکل اللہ تعالیٰ تو دور فرما دے. تو انسان ان اسماء حسنا کو اپنی دعاؤں کے اندر استعمال کرے. یہ کچھ باتیں تھیں اللہ تعالیٰ کے سمیع اور بصیر کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.